میں نے عرض کی کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ طاہر القادری صاحب کے لوگ اتنے عاشق کیوں ہیں، نصیر الدین صاحب کے اتنے عاشق کیوں ہیں، مرتضیٰ پویا صاحب کے لوگ دیوانے کیوں ہیں، اس طرح کے جو باصلاحیت لوگ ہیں ان کے لوگ پیچھے کیوں چلتے ہیں؟ عرض کیا، میں نے جواب دیا ہے، خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے، خم ہے سر انسان تو حرم میں بولو ہاں کچھ ہے، جو کچھ ہے تو آپ بولے نا، کچھ سن رہے ہیں نا، میں آپ کو دے رہا ہوں پیغام، ہاں تو آپ میں بھی کچھ ہے تو بولے نا، جواب تو دیں نا، اگر مجھ میں کچھ ہے تو آپ میں بھی کچھ ہے نا، خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے، لوگ اشک بہاتے ہیں تو غم میں کچھ ہے، خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے، لوگ اشک بہاتے ہیں تو غم میں کچھ ہے، بے وجہ کسی پر نہیں مرتا کوئی، توجہ چاہتا ہوں، خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے، لوگ اشک بہاتے ہیں تو غم میں کچھ ہے، بے وجہ کسی پر نہیں مرتا کوئی، ارے ہم پر کوئی